बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साजिद गुंजर। JITs की रिपोर्ट्स पब्लिक होने के बाद क्या आसिफ जरदारी और फरियाल तालपुर की गिरफ्तारी होने जा रही है? बिलावल हाउस की सिक्योरिटी क्यों सख्त हो चुकी है? और ब्रिगेडियर बासत शुजा के इंकशाफात के बाद पीपल्स पार्टी के ऐवानों में एक जलजला किस तरह बपा हुआ है, वो मैं आपके सामने रखूंगा। और नवाज शरीफ की सजा की मुअत्तली के हवाले से या ख़त्म करने के हवाले से जो अपील का फैसला किया गया था जज अरशद मलिक की बरतरफी के बाद, उस पर मुस्लिम लीग नून ने यू टर्न लेने का फैसला किया है। इसके साथ ही मीर शकील और रहमान के खिलाफ उनकी फैमिली को शामिल तफ्तीश करने के लिए एक दरख्वास्त दायर की गई है, उस पर भी बात करेंगे। अब मैंने कल एक वीडियो की थी और उसके अंदर मैंने जिक्र किया था कि मरियम ग्रुप जो है, मरियम सफदर और उनके साथ शेर खकान अब्बासी और ये ख्वाजा वगैरह इस तरह के जो लोग हैं वो चाहते हैं कि अपील दायर की जाए और फौरी तौर पर जज अरशद मलिक बरतरफ हो गया, इसके बुनियाद बनाकर कि जनाब अब जज ने बड़ा ये तासब का मुजाहरा किया, किसी के कहने पर ये किया, लिहाजा ये सज़ा मुअत्तल करवाएं। तो जो रेगुलर मुझे सुनते हैं वो इस बात की गवाही देंगे। मैंने कहा था कि मरियम सफदर इसको फंसवाना चाहती हैं, इनको लेने के देने पड़ जाएंगे और उल्टा ये चाहते हैं कि शायद अगले इलेक्शन के अंदर इसको मजलूमियत कार्ड के तौर पर शो करें, चूंकि इस वक्त चचा भतीजी का आपस के अंदर जानशीनी का मसला भी है और बयानिए का मसला भी है, और इसमें वो नवाज शरीफ था हयात नायल है। मरियम अगली सियासत के अंदर इन होना चाहती है और इसको इस्तेमाल करना चाहती है। शेर खकान अब्बासी और चंद लोग उनके साथ यही बयानिया बिल्ड करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन इनको ये काम उल्टा पड़ेगा। अब शहबाज शरीफ ने कुछ वकला के साथ मुशावरत की है और जो अपनी टीम से मुशावरत की है उसमें आदम नज़ीर तारड़ जो नवाज शरीफ के वकील हैं, उन्होंने भी वही बात की है जो कल मैंने विलाग में आपके सामने बात की। उन्होंने कहा कि इससे नवाज शरीफ की सजा में इजाफा हो सकता है, यानी जिस केस के अंदर सजा नहीं हुई नवाज शरीफ को, उल्टा उसमें भी सजा हो सकती है, लिहाजा हमें अलहदा से अपील नहीं करनी चाहिए। और अब इस पर इतफाक कर लिया गया है और पहले वाले बयानिए से यू टर्न ले लिया गया है कि अब इस पर अलहदा अपील नहीं की जाएगी, बल्कि जो अपील ऑलरेडी नवाज शरीफ की सजा के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर की गई है उस पर के अंदर ही ये दलाल शामिल किए जाएंगे एक्स्ट्रा एज ए एविडेंस कि ये जो अरशद मलिक जज का मामला है क्यों इसको हटाया गया है और इस वजह से इस पर प्रेशर था, लिहाजा ये सजा कलदम दे। और हैरत की बात यह है कि इसके अंदर आदम नज़ीर तारड़ कहते हैं कि जो हम केस ला देंगे स्टडी के लिए, दलील के लिए, वो केस ला होगा कि जो शहबाज शरीफ और मलिक कयूम, जस्टिस मलिक कयूम की ऑडियो लीक हुई थी, उसके बाद बेनज़ीर को भी इस बुनियाद पर सजाओं के अंदर रिलीफ मिला था कि ये एहतसाब इदारों का, जज साहब का और शहबाज शरीफ फैमिली का आपस में गठजोड़ है, तो हम भी इसी दलील को बनाकर हमारी भी सजाएं मुअत्तल हो जाएंगी। वो देखें कैसे तारीख जो है वो एक चाल चलती है और कई दफ़ा आकर उसी दरवाजे पर उसी शख्सियत के मुंह पर किस तरह थप्पड़ रसीद करती है, किसी को उस वक्त इल्म नहीं होता। तो वही दलील देंगे और खुद उस दलील देकर भी एक नई जलालत जो है उनके हिस्से के अंदर, शरीफ बरादरान के हिस्से में आएगी। अब मैं आपको मीर शकील और रहमान की बात बताता हूँ। मीर शकील और रहमान की बीवी बच्चों को शामिल तफ्तीश करने का असद खरल ने जो दरख्वास्त गुजार है उसने दरख्वास्त दी। उन्होंने कहा कि मैंने पहले भी कहा कि इनके बेनिफिशरी बच्चे हैं, उनको आपने शामिल तफ्तीश नहीं किया और मीर शकील और रहमान को शामिल तफ्तीश किया है। सिर्फ ये काफ़ी नहीं है बल्कि उनके बीवी बच्चों को करें। अब अदालत ने नोटिस जारी किए हैं। उस अदालत ने कहा, लाहौर हाई कोर्ट ने, कि आप जो DG नैब हैं और चेयरमैन नैब ये बताएं हमें कि क्यों इनके बच्चों को शामिल तफ्तीश करें। इस पर वो जवाब दाखिल करवाएंगे। 2 हफ्ते का टाइम दिया गया, लेकिन आज जंग अखबार ने भी पूरी डिटेल दी है और मैं आपको वैसे भी बताऊं। वो कहते हैं कि देखें ये कितना जुल्म है कि उस टाइम मीर इब्राहिम की 1986 में उम्र 8 साल थी, आयशा रहमान जो उन एक बेटी है उसकी 6 साल उम्र थी, आसमा रहमान उसकी 4 साल उम्र थी, मीर इस्माइल रहमान 1 साल उसकी उम्र थी। तो बच्चे इतने छोटे थे तो उनको क्या ज़रूरत थी। अब देखिए ये सारे फ्रॉडियों के दलाइल वही है कि ये खुद फंस जाते हैं। जब हसन और हुसैन नवाज की यही बात की जा रही थी कि हुसैन नवाज, हसन नवाज की उम्रें 1 साल 2 साल थी, जब ये लंदन के फ्लैट्स और जायदादें उनके नाम से आप खरीदने की बात कर रहे हैं, तो उस वक्त यही लोग बयानिया बिल्ड करते थे और इसको गोल मोल करते थे, इस दलील को कबूल करने को तैयार नहीं थे। मगर आज अपनी ही जो है इस दलील के अंदर फंसते चला जा रहे हैं मीर शकील और यही लोग। अब इनको दलील देनी पड़ रही है, बच्चे हमारे थोड़े बच्चे छोटे थे इसलिए उनको क्या पता है
اور کل میں نے آپ کو بتایا کہ اتنی دلیل دینی پڑی میر شکیل کے وکیل کو کہ نواز شریف اس وقت وزیر اعلیٰ تھے، آپ نے ان کو گرفتار کیوں نہیں کیا؟ اپنے سب کو پڑی ہوئی ہے۔ اب جو شنید ہے وہ یہ ہے کہ جو ادارے ہیں، سیکورٹی ادارے، اگرچہ یہ معاملہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے پیش کیا گیا، سپریم کورٹ نے سو موٹو ایکشن نہیں لیا، عزیر بلوچ کی JITO بلدیہ کی یا نثار مرائے کی، اس پر سو موٹو ایکشن نہیں لیا۔ اب کیوں نہیں لیا؟ ہم آنریبل سپریم کورٹ ہے، اس کو کچھ کہہ نہیں سکتے۔ دوسرا آپشن یہ ہے کہ اب علی زیدی صاحب جائیں گے سپریم کورٹ کے اندر پٹیشن لے کر، آپ کو علم ہے وہ کہتے ہیں، تو ان کو پوری وزیر اعظم کی تائید حاصل ہے کہ آپ لے کر جائیں، ظالموں کے ساتھ جو قانونی چارہ جوئی ہو سکتی ہے وہ کریں۔ اگر سپریم کورٹ اس حوالے سے ایکشن نہیں لیتی، اور پہلے بھی کراچی بدامنی کیس کے اندر یہ سیاستدانوں کی ساری رپورٹس آئی تھی، لیکن وہ پھر جو ہے وہ خاموشی ہو گئی، اور سیاستدانوں کے ساتھ ایک جو انڈرسٹینڈنگ ہے، اگر یہ معاملہ اسی طرح خراب رہتا ہے تو پھر وزیر اعظم اور حکومت کو خود ایکشن لینا پڑے گا، اس معاملے کو چھوڑا نہیں جا سکتا۔ اور یہ بات پیپلز پارٹی کے حلقوں کے اندر اس وقت بڑی سیریسلی ڈسکشن کے اندر ہے کہ اگر وفاقی حکومت اس حوالے سے کوئی یعنی ایکشن لیتی ہے تو وہ آصف زرداری اور فریال تالپور کو ان JITs کی بنیاد پر گرفتار کر سکتے ہیں، چونکہ علی زیدی کو وزیر اعظم عمران خان اس حوالے سے واضح طور پر تائید دے چکے ہیں۔ لیکن ظاہر ہے پہلے عدالتی دروازہ کھٹکھٹایا جا رہا ہے، اگر عدالت اس پر ایکشن نہیں لیتی تو انتظامی اختیارات تو بہرحال حکومت وقت کے پاس موجود ہے۔ پہلے اس لیے دروازہ کھٹکانا ضروری تھا کہ پھر کہتے ہیں کہ یہ سیاسی انتقام ہو رہا ہے، لیکن وزیر اعظم نے یہ فیصلہ کیا ہے اپنے ان چند لوگوں کے ساتھ جو کچن کیبنٹ ہے اس کے اندر، جو ذرائع بتاتے ہیں کہ ان کو ان JITs کی بنیاد پر چھوڑا نہیں جائے گا، ان کو ضرور قانونی کارروائی کا سامنا کرنا پڑے گا اور ساری چیزیں عوام کے سامنے لائی جائیں گی۔ اب اس حوالے سے تائید ہوتی ہے جو بلاول ہاؤس کی سیکیورٹی ہے اس کو بڑھا دیا گیا ہے، اجلاس جو ہے وہ بہت کم لوگوں کو اندر جانے دیا جا رہا ہے، اور اس حوالے سے چہ مگوئیاں ہیں کہ کسی ٹائم بھی وفاقی جو ادارے ہیں ان کی طرف سے کارروائی کی جا سکتی ہے آصف زرداری اور فریال تالپور کے خلاف۔ لیکن میرا جو اندازہ ہے اس کے مطابق پہلے عدالتی معاملات کو پوری طرح دیکھا جائے گا، اس کے بعد ہی یہ کارروائی ممکن ہوگی۔ اب اس حوالے سے بیانیہ جو متبادل طور پر پیپلز پارٹی کے لوگ ہیں، آپ نے دیکھا کہ آج بریگیڈیئر باسط شجاع جو ہے، کل انہوں نے گزشتہ روز سیکٹر کمانڈر رہے رینجرز کے، انہوں نے بڑے عام انکشافات کیے اور وہی بات کی جو علی زیدی کی JITs کے اندر ہے، تقریباً اس کی تائید کی ہے۔ فہمیدہ مرزا نے بھی اپنی شوہر کا دفاع کیا، لیکن ساتھ ہی پیپلز پارٹی جو فریال تالپور ہے اور آصف زرداری کے حوالے سے بڑے سیریس ایلیگیشن لگائے۔ اب وہ کیا کہتے ہیں، بریگیڈیئر ریٹائر جو اس وقت کر رہے تھے، انہوں نے قادر پٹیل کے حوالے سے آپ نے دیکھا جس طرح وہ معصوم بننے کی کوشش کر رہا تھا، تو انہوں نے کچھ باتیں انہوں نے کہا کہ فریال تالپور اور وزیر اعلیٰ سندھ عزیر بلوچ سے ملاقاتیں کرتے رہے، کوئی جرم نہیں ہوتا تو پھر سیاسی حمایت حاصل جو ہے وہ اگر نہ ہو تو کوئی جرم نہیں ہوتا۔ ذوالفقار مرزا نے لیاری گینگ وار کا ساتھ دیا تھا، 2013 میں لیاری گینگسٹر ثاقب باکسر کو ہم نے مارا، جو رینجر کے ساتھ اس کا مقابلہ ہوا، قادر پٹیل نے سندھ رینجر کا محاصرہ کر لیا تھا۔ ایک اور آپریشن کے اندر ایک اور گینگسٹر کو مارا گیا، کچھ گینگسٹرز کو، اور اس کی بنیاد پر مزید لاشیں رکھ کر احتجاج کیا، اور قادر پٹیل اس کے اندر ان کا سرغنہ ہوتا تھا۔ تمام کالعدم جماعتوں کے دہشت گرد سیاسی جماعتوں کی ان پیپلز پارٹی اور جو MQM ہے اس کی چھتری تلے کام کر رہے تھے۔ عزیر بلوچ کا اعتراف اور وہ تقرر تبادلے کرواتا تھا۔ عزیر بلوچ کے کچھ لوگ سیاسی تحفظ دے رہے تھے، ان کو سیاسی لوگ اس کے بغیر ممکن نہیں۔ سندھ حکومت کی سرپرستی حاصل تھی۔ آپریشن سے قبل لیاری نو گو ایریا تھا۔ 2012 میں ہونے والے آپریشن کو 2013 کے مقابلے میں قانونی حیثیت حاصل نہیں تھی۔ 2016 میں JIT جو ہے وہ بنی، لیکن 2020 میں پبلک کر کے اس کو اتنا عرصہ کیوں چھپایا گیا؟ نیٹو کے کنٹینر سے اسلحہ لیاری کے اندر ہمیں ملا باقاعدہ طور پر، اور ذوالفقار مرزا نے خود تسلیم کیا کہ اس نے لائسنس دیے، اور ایک خاتون جو ہے ثانیہ ناز وہ پریس ریلیز بنایا کرتی تھی کراچی امن کمیٹی کی، بعد میں اس کو MPA کا ٹکٹ دلوایا گیا، لہذا یہ کسی سے ڈھکا چھپا معاملہ نہیں ہے کہ اس کو چھپایا جا سکے۔ کارروائی اس پر اب کرنا حکومت وقت کا کام ہے۔ اب میڈیا جو ہے سوشل میڈیا پر آواز اٹھانے کے بعد تمام میڈیا چینلز بھی بڑے سیریس اس پر ڈسکشن کا آغاز ہوا ہے۔ اب آپ لوگوں کو اس کو دبنے نہیں دینا، اس معاملے کو ڈسکس کرتے رہنا ہے، تاکہ یہ معاملہ معمولی نہیں ہے۔ بیسیکلی سیاسی جماعتیں ہیں، یہ سیاستدان جو ایوانوں کے اندر آتے ہیں ووٹ لے کر اور دھاندلی کے ذریعے اور اپنے دھاندلی کے ذریعے آتے ہیں، اور ایک غنڈہ گردی اور بدماشی کا لائسنس
ان کو مل جاتا ہے چونکہ MNA MPA بن جاتے ہیں، پھر تمام ادارے اپنے اپنی باؤنڈریز کے اندر قانونی لیمٹس ہوتی ہیں، کوئی ان کے خلاف کارروائی نہیں کرتا، اور پوری پاکستانی قوم کو اسی طرح یہ سیاسی درندے جو ہے وہ نوچ رہے ہیں۔ اگر ان کے خلاف آواز نہیں اٹھائی جائے گی اور آواز ابھی بند ہو جائے گی تو پھر یہ اور زیادہ ان کا حوصلہ بلند ہوگا۔ اب ہمیں اداروں پر پریشر بڑھانا چاہیے ایز اے عوام، میں سمجھتا ہوں، اور پورا کمپین چلنی چاہیے، سپریم کورٹ آف پاکستان اس پر سو موٹو ایکشن لے، کارروائی کرے، اور وفاقی حکومت جو ہے عمران خان وہ بھی ان کے خلاف ایکشن لے۔ اگر حکومت عدلیہ نہیں لیتی پھر بھی لے، چونکہ یہ معاملہ دبنا نہیں چاہیے۔ انسانی قتل کا، بطہ خوری کا عجیب واردات ہے، اگر اس پر ادارے خاموش رہے، ایکشن نہیں ہوتا تو اس کا مطلب ہے اس ملک کے تمام ادارے ان سیاسی درندوں سے، دہشت گردوں کے ساتھ، بطہ خوروں کے ساتھ اور ان مافیاز کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، اور ادارے بھی مافیا کے ساتھ ہیں، عوام کے ساتھ نہیں ہیں۔ بہرحال امید ہے ISI اور دیگر ادارے اس پر سنجیدگی کے ساتھ اس وقت وہ دیکھ رہے ہیں۔ پاکستان کی سالمیت اور بقا کا مسئلہ ہے، ان قومی چوروں، ڈاکوؤں، لٹیروں، قاتلوں، بطہ خوروں کے خلاف جو ہے وہ عوام جہاد کرے اور ان سے صفایا کیا جائے پاکستان کا۔ بہرحال جو بھی لیٹسٹ اپڈیٹ ہوگی میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ اپنے میزبان ساجد گندل کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔